اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ جانتے تھے کہ امریکہ نے جو رجیم چینج کی تھی، اس رجیم کے بدلے میں جو الیکشن آج 16 اکتوبر کا منعقد ہوا، الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے احسان سے NA108 CC86 احمد نگر کے دونوں پولنگ اسٹیشن علی پبلک اسکول، اور الحمدللہ ہم نے گورنمنٹ ایم سی بوائز پرائمری اسکول سے الحمدللہ یہ دونوں پولنگ اسٹیشن 45 ووٹوں سے الحمدللہ ہم نے اس کو ون کر لیا ہے۔ یہ تقریباً احمد نگر سے آپ دیکھ لیں کہ جو نیرو مارجن سے، مطلب پچھلی دفعہ یہ دو پولنگوں سے جیت گئے تھے، الحمدللہ آج وہ دونوں پولنگ ہم نے جیت لیے ہیں۔ اور یہی نہیں کہ NA108 پورے پاکستان میں الحمدللہ ہر جگہ سے عمران خان صاحب جیتتے ہیں، اور اگر کسی جگہ پہ ہے تو وہاں پر عمران خان صاحب آگے ہیں۔ اس میں ہمارے تمام پی ٹی آئی لورز، اس میں جناب عمران خان نیازی آپ کے سامنے، میں عمر طوفان خان کھٹک، شہباز خان کھٹک، امتیاز کھٹک، اور تمام اہلیان احمد نگر، جس میں ہمارے دوسرے اسٹیک ہولڈر ہمارے ساتھ، ہمارے بھائی صابر جٹ صاحب، رائے انوار صاحب، رانا فریاد صاحب، اس میں سائی برادران، تمام اہلیان احمد نگر نے بھرپور تعاون کیا ہمارے ساتھ، اور ہم نے اپنے قائد میاں فاروق حبیب کی ایک کال پر لبیک کہتے ہوئے الحمدللہ احمد نگر سے عمران خان صاحب کو جتوایا ہے، اور بھرپور طریقے سے الحمدللہ جیتے ہیں۔ پورے حلقے کی لیڈ جب اکٹھی ہوگی تو انشاءاللہ یہ ہزاروں کی لیڈ بنے گی۔ آپ ابھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ سیلیبریشن کے لیے ہمارے پینل کی لیڈیز جنرل کونسلر سمیرا صاحبہ بھی تشریف لے ہیں، ان کا بھی وہی جوش مربل ہے جو آپ لوگوں کا۔ یہ ہمارے چیئرمین کے امیدوار زمان خان نیازی صاحب، ہماری لیڈی کونسلر صاحبہ، ہمارے امیدوار برائے جنرل کونسلر امتیاز خان کھٹک صاحب بھی جو ہے وہ سیلیبریشن کے لیے تشریف لائے۔ آج میں نے پولنگ جنرل کمیٹی تو میں نے خود دیکھا کہ آج بڑے جوش و خروش 25 والوں نے ہمارا ساتھ دیا اور عمران خان کو جتایا۔ Yeah!
हैं।